دکھانے کی خاطر پیدا فرمائے. اگر آپ جاندار ہیں اور حضور کے غلام ہیں تو بولنا اس طرح چاہیے کہ راولپنڈی کے گھروں کے ایک ایک پتھر کو معلوم ہو جائے کہ اس شاہ کے مصطفیٰ بیٹھے ہوئے ہیں. کہہ دو نعرہ رسالت. نہیں نہیں نہیں، یہ جتنے بندے تم بیٹھے ہو نا، قسم ہے میں نے پیدا کرنے والے دی. ذکر ہوئے ہیر دا، ذکر کیدا ہوئے ہیر دا، تیرانجا نہ پھڑ کے. ذکر ہوئے لیلا دا تے مجنو نہ پھڑ کے. ذکر ہوئے سونی دا تے مہیوال نہ پھڑ کے. ذکر ہوئے سرسی دا تے پنل نہ پھڑ کے. ذکر ہو سرکار دو عالم کا تو پھر بلال کی تتبو اختیار کرنے والے اور عشق کے دعوے دار خاموش رہے. خود تو مجھے سمجھ نہیں آتی، میں تو اس زاویے کا بندہ ہوں کہ جس نے یہ پڑھ رکھا ہے کہ جب شیخ سعدی نے زمین پر لکھا بلغ العلا بکمال کشفت دجا بجمال ہی، تو آسمان کے ملائکہ جھوم جھوم کر ایک دوسرے کو مبارک دیتے تھے. اور رات کو شیخ سعدی کو سرکار نے آ کر کہا اور تو جدو زمین تے میرا نام لینا سائے کہ رب آج پر تیرا نام لیتا تھا. اب لگاؤ نعرہ، نعرہ رسالت، اور زور سے بولیے نعرہ رسالت. سنی ضرور ہے، ہم سن نہیں. سبحان اللہ، سنی ضرور ہے، یہ مجلس سنیوں کی ہے. کیا بات، یا سنوں کی ہے؟ بولیے سبحان اللہ. سنیے کیوں؟